नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए। हम सब के हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख़्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज जुम्मतुल मुबारक के दिन मैं आप लोगों के लिए तमाम वजीफ़ों का सरदार वजीफ़ा लेकर आई हूँ, जो कहते हैं कि हमें कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं कि जिसको पढ़ते ही रब कायनात हर हाजत, हर मुराद पूरी कर दे, कि हर वजीफ़े का सरदार वजीफ़ा हो। तो आज वो लोग खुश हो जाएं कि उनके लिए मैं आज वजीफ़ों के सरदार वजीफ़े का वजीफ़ा लेकर आई हूँ। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है, जिस वजीफ़े को जिस भी घर में पढ़ा जाता है, उस घर के रहने वाले के हर मसले फ़ौरन हल हो जाते हैं, हर मुराद पूरी हो जाती है, हर ख्वाहिश पूरी हो जाती है। आज के दिन पहले कलमे और अल्लाहु समद का वजीफ़ा लेकर आई हूँ मैं। इस वजीफ़े को आप लोग स्किप मत कीजिएगा, छोड़िएगा मत। वजीफ़ों का सरदार वजीफ़ा है, पहले कलमे का वजीफ़ा है, इसलिए इसको लाजमन पढ़िएगा। और पढ़ते ही अपनी ज़िंदगी में रब कायनात के मोजज़ात देखिएगा कि जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन इस वजीफ़े को आप लोग कर लें। और अगर फ़ौरन किसी मजबूरी की वजह से ना कर सकें तो वीडियो को अपने पास सेव कर लें, और जैसे ही जुम्मा के दिन आपको टाइम मिले, आपने इस वजीफ़े को लाजमन पढ़ना है। और पढ़ते ही देखिएगा कि रब कायनात आप पर कैसे कैसे मोजज़े अता फ़रमाता है इंशाअल्लाह अज़ीज़। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नाचाकी, परेशानी, मुफलिसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। या आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके ज़िंदगी में सुकून नहीं, घर में सुकून नहीं, रिज़्क़ में बरकत नहीं, कारोबार में बरकत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप अच्छी जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर कोई बंदिश है, जादू, हसरत है, कुछ भी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के, और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखिएगा। फिर इस अमल को कीजिएगा, और अमल करते हुए आपके दिलों में, जहनों में ज़रा सा भी ऐसा वसवसा नहीं आना चाहिए कि पता नहीं हम ये अमल कर रहे हैं, हमें कामयाबी मिले या ना मिले। ऐसा हो नहीं सकता कि हम रब कायनात के किसी इसम का या उसके कलाम पाक का वजीफ़ा करें और हमें कामयाबी ना मिले। ये हमारे ही ईमान की कमज़ोरी होती है, जिसकी वजह से हमें नाकामी मिलती है। इसलिए आपने सिर्फ़ मेहनत करनी है, और उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ात पाक का काम है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर हर फयाकुन हो जाता है। आपने अमल करने के बाद उसके कुन का इंतज़ार करना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो आप पर अपना खुसूसी करम अता फ़रमाएगा, आपके तकदीर के बंद तालों को खोल देगा, आपके नसीब के सितारों को चमका देगा, और आप पर अपनी गैबी ख़जानों की दौलत की बारिश अता फ़रमाएगा। आपकी हर नेक और जायज़ हाजतों मुराद को पूरा अता फ़रमाएगा
انشاءاللہ العزیز۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور جو نئے ہیں اس چینل پر، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں، محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسیج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے جگہ کا نام اور اللہ پاک کا ایک نام لازماً لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا، ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کرنے لگے اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ اسی لیے آپ نے مکمل ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا آپ نے نہ تو کسی عمل میں کم کر کے پڑھنا ہے، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے، نہ ہی آگے پیچھے کر کے پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنا ہے کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ اگر ہم وظیفے کے درمیان کسی سے بات کر لیتے ہیں، اٹھ جاتے ہیں یا فون استعمال کرتے ہیں تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اس لیے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا، فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، نماز کے علاوہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو نماز مکمل پڑھنے کے بعد، دعا مانگنے کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو آپ نے باوضو ہو کر ایک ایسی جگہ پر بیٹھ جانا ہے جہاں آپ بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ اس عمل کو پڑھ سکیں۔ جب آپ بیٹھ گئے تو آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ جب درود پاک پڑھ لیا اب آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد، جس حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو کرنے لگے ہیں اس کی نیت کر لینی ہے۔ پھر سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کائنات کے اور اس کے پیارے محبوب کی گواہی کا وظیفہ ہے کہ پہلے کلمے کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ آپ نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا عمل شروع کر دینا آپ نے، وہ ہے قرآن پاک کی ایک آیت کا وظیفہ ہے، وہ ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس عمل میں ٹوٹل آپ نے 3 عمل پڑھنے ہیں۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ پھر اس کے بعد پہلے کلمے کا وظیفہ پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا عمل شروع کر دینا، وہ اللہ الصمد،
اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا عمل شروع کر دینا، وہ ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا، پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی، اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اپنے اس پہلے کلمے کی برکات اسم اور کلام پاک کے صدقے، آپ کی اور جمعۃ المبارک کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔